अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग, नमस्कार टू एवरीवन। आप देख रहे हैं फ़खर यूसुफजई ऑफिशियल और ये वाली वीडियोस मैं इसको कहता हूँ डिबेट विद फ़खर शो का नाम है। लेकिन इसमें सम टाइम मैं कोशिश करता हूँ कि कोई अगर एक्सपर्ट्स हों तो उनके साथ बात की जाए, लेकिन सम टाइम आपको कुछ मिलता भी नहीं है या कुछ भी वजह हो सकती है। तो मुख्तलिफ इश्यूज़ तो क्योंकि चल रहे होते हैं तो उस पर बात की जाए। इस वक्त एक इंटरनेशनल इशू के हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ, वो है इज़राइल वर्सेस सऊदी अरेबिया। पहले भी मैं कुछ दोस्तों को बता रहा था 1-2 माह पहले कि यार इज़राइल को सऊदिया एक्सेप्ट कर लेगा और उनके साथ जिस तरह यूएई के साथ और जॉर्डन वगैरह के साथ मुआहदात हुए हैं तो इसी तरीके से सऊदी अरेबिया के साथ भी हो सकता है। और वही चीज़ इस वक्त उसकी जो ख़बरें हैं अल अरबिया के साथ एक इंटरव्यू हुआ है पुराने, अगर आप बात कर लेते हैं शहज़ादा सुल्तान बिन बंदर को, बड़े अहम पोस्टों पे रहे हैं सिक्योरिटी के हवाले से और एम्बेसडर रहे हैं सऊदिया के अमेरिका में और बुश के साथ बहुत गहरे ताल्लुकात थे। तो उन्होंने अपने इंटरव्यू में ये बात कही है कि भाई इज़राइल इज़राइल के हवाले से हमारे ऊपर जो रिज़र्वेशन है, इज़राइल नहीं बल्कि फ़लस्तीनियों के, तो वो गलत हैं और उनको इस तरीके से हमारे बारे में बात नहीं करनी चाहिए। तो लगता ऐसे है कि मतलब वो इशारों में ये बात अपने लोगों को भी समझा रहे हैं और अपने इर्द गिर्द के जो दूसरे दोस्त ममालिक हैं उनको भी ये दबे अल्फाजों में बता रहे हैं कि यार दिस इज़ द टाइम दैट वी आर गोइंग टू एक्सेप्ट रिकग्नाइज इज़राइल एज ए कंट्री। नहीं भी किया था तो इज़राइल तो एग्जिस्ट करता है भाई, बहुत अरसे से 73-74 ईयर्स से एग्जिस्ट करता है, जैसे भी करता है। लेकिन अब अगर सऊदिया इसको एक्सेप्ट करता है तो मेरे पाकिस्तान में बहुत सारे जर्नलिस्ट दोस्तों को मैंने कहा कि अगर सऊदिया ने इसको एक्सेप्ट कर लिया तो जिस दिन तो उसके बाद पाकिस्तान की बारी है, पाकिस्तान को भी ये चीज़ करनी पड़ेगी। हालांकि इमरान खान साहब बहुत दफ़ा ये कह चुके हैं कि यार ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा होगा क्योंकि सऊदी अरेबिया वाज द ओनली कंट्री, मैं कहूँगा कि शायद सबसे ज़्यादा एक जिसके ऊपर एक जंग तो हुई है 1967 में, लेकिन एक बड़ा होने के नाते, एक बड़ा अमीर मुल्क होने के नाते लोगों को ये था कि अगर सऊदिया एक्सेप्ट नहीं करता तो बाकी ममालिक कैसे कर सकते हैं। लेकिन जिस वक्त यूएई ने एक्सेप्ट किया उसको, तो उस वक्त मैंने कुछ अपने दोस्तों को कहा कि भाई यूएई वाले कौन हैं, मतलब वो सऊदी अरेबिया के जो मोहम्मद बिन सलमान या जितनी भी रॉयल फैमिली है आपस में ये कज़न्स हैं। कैसे हो सकता है कि अगर यूएई कोई काम कर रहा है, कतर के ख़िलाफ़ दोनों इकट्ठे खड़े थे, हालांकि कतर भी इनके कज़न्स में आते हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि इज़राइल को वो तस्लीम करते हैं और सऊदिया को मतलब बग़ैर इसके इत्मीनान में लिए ये ऐसा इतना बड़ा कदम उठा सकते हैं? तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल आपस में उनका था। पहले यूएई ने किया, जॉर्डन ने किया, अब बाकी कंट्रीज़ के ऊपर भी बात हो रही है। माइक पोम्पियो फुल फॉर्म में है और वो कोशिश कर रहे हैं कि ये चीज़ जो है ये हो जाए और ये रीजन में। अब देखना ये है कि होता क्या है कि कब तक सऊदी अरेबिया इज़राइल को तस्लीम करता है, लेकिन करना है आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, क्योंकि इस वक्त जो पोजीशन मोहम्मद बिन सलमान की और यूएसए की आपस में जिस तरीके से उनके ताल्लुकात हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि मोहम्मद बिन सलमान अमेरिका की बात को वो टाल सके और उनकी बात को वो ना माने इज़राइल को तस्लीम करने के हवाले से। बहुत सारे मसाइल भी हैं, यकीनन जो फ़लस्तीनी हैं उनके अपने रिज़र्वेशंस हैं और उनके साथ अपने वादे किए गए हैं और कुछ उनके लीडर्स की गलती थी और कुछ अगर हम बात कर लें तारीख़ी हवाले से तो शुरू से ये जो लोकेशन है, ये जो जगह है, यकीनन ये ज्यूज़ जो हैं हमारे मतलब इज़राइल के लोग, ये उनकी मलकियत है। उसके बाद इस जगह के ऊपर दूसरा जो हक तारीख़ से वाज़े है दैट इज़ क्रिश्चियन, और
تیسرے نمبر پر پھر مسلمز آتے ہیں. یقیناً قبلہ اول کہا جاتا ہے ایز اے مسلم. باقاعدہ جب خانہ کعبہ نہیں تھا تو قبلہ اول کے طور پر جو مسجد اقصیٰ ہے اور فلسطین کی جو ہے تو عبادت کے لیے ایز اے ورشپ یوز کیا جاتا تھا. لیکن اس وجہ سے بھی ایک ایسوسیشن مسلمانوں کی بھی ہے. لیکن جب تاریخی پرسپیکٹیو سے بات کی جائے تو اس میں مطلب بہت سارے حقائق ایسے ہیں کہ وہ ان لوگوں کے ہیں. لیکن جو فلسطین کے لوگ ہیں یقیناً ان کو بھی جس طریقے سے یونائٹڈ نیشن نے، یو ایس نے، باقی سعودی عربیہ نے، ان کو بھی لازمی سی بات ہے جینے کا حق ہے. وہ بھی تو آخر اسی ایریا کے ہیں، اسی جگہ کے ہیں. ٹھیک ہے وہ بعد میں آئے ہیں لیکن انسان سے آپ اس کے جینے کا حق نہیں چھین سکتے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات، دوسری جگہوں پہ قبضہ کر کے جو جگہ اسرائیل کی اپنی ہے تو وہ تو چلے ٹھیک ہے، پاکستان اس کو تسلیم کرتا ہے یا نہیں کرتا، باقی کنٹریز اس کو تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے. بٹ یہ چیزیں ایک حقیقت ہے کہ وہ لوگ وہاں پہ موجود ہے اور ایک بڑا مضبوط ملک ہے. بہت زیادہ ایجوکیشن بہت ہے، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بہت ہے، اور بالکل بیچ میں واقع ہے ٹرکی کے ساتھ، جارڈن کے ساتھ اور ان ممالک کے ساتھ. اس کی مطلب جو بارڈرز ہیں وہ شیئر کرتے ہیں. تو اب سعودیہ نے اگر اس کو ایکسیپٹ کر لیا، لیکن میں کہتا ہوں بالکل ایکسیپٹ کرنا چاہیے، سعودیہ کو بھی کرنا چاہیے، اور میں کہتا ہوں کہ پاکستان کو بھی کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یار آپ نے ایکسیپٹ نہ کر کے پتہ نہیں 50 سال ہو گئے، 60 سال ہو گئے، تو کیا کر لیا؟ کم از کم اگر آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تو آپ کی ایمبیسی وہاں پہ ہوگی، آپ کی اور مطلب ریلیشن شپس بڑھیں گے، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ بات کر سکیں. جس طرح پاکستان ہندوستان کے بیچ میں بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، لیکن پاکستانی ہائی کمیشن دہلی میں ہے اور دہلی ہندوستان کا ہائی کمیشن پاکستان میں موجود ہے. اگر کوئی 100 مسئلے بھی ہو تو ان کی مطلب جو ڈپلومیٹک سٹاف ہے وہ یہاں اسلام آباد میں ہوتا ہے، پاکستان کا ڈپلومیٹک سٹاف جو ہے وہ دہلی میں موجود ہوتا ہے. تو کم از کم ایک ٹیبل کے اوپر آپ آ جاتے ہیں، کسی گیو اینڈ ٹیک پہ وہ بات سارٹ آؤٹ ہو ہی جاتی ہے. آپ رابطے میں رہتے ہیں. جب آپ کا رابطہ ہی نہیں ہوگا تو آپ مسائل کا حل کیسے کریں گے؟ تو میرے خیال میں اگر یہ ملک کر لیں تو شاید اس سے تھوڑا سا مطلب گیو اینڈ ٹیک ہے. اسرائیل کو بھی بتا دیا جائے کہ بھائی جو فلسطینیوں کا حق ہے، جو ان کی جگہ ہے، وہ ان کو دی جائے. یار اس میں کیا، آپ کے پاس تو ایک بہت بڑا ملک موجود ہے، ایک مضبوط ملک ہے، تو جو فلسطینیوں کا حق ہے وہ ان کو مطلب دیا جائے تو یہ جنگ ہی ختم ہو جائے گی، بجائے اس کے کہ آپ فلسطینیوں کو ماریں، اس پہ گولیاں چلائیں. اور فلسطینی لازمی سی بات ہے ایک ریزسٹنس شو کریں گے کیونکہ وہ بھی اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو یہ ایک مطلب چیز بہتر ہو سکتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ سعودیہ کب اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے، اور میں تو بہت شدت سے انتظار کر رہا ہوں کہ جلد سے جلد اگر یہ خبر آ جاتی ہے اور یہ کر لیں تو شاید پھر پاکستان بھی کر لے اور ہمیں پھر اسرائیل جانے کا موقع بھی ملے، اسرائیل دیکھنے کا. کیونکہ بہت زیادہ مطلب میرا شوق ہے کہ اسرائیل کو وزٹ کر سکوں، لیکن پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر کیونکہ الاؤ نہیں ہے، ویزا نہیں لگ سکتا اس کے اوپر، تو وہ چیز نہیں ہے. لیکن جس طریقے سے 2 سال سے سعودی عربیہ کے اندر ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، محمد بن سلمان نے جب سے ٹیک اوور کیا ہے تو وہاں پہ خواتین کو ڈرائیو کرنے کی اجازت دی گئی، ان کو لائسنسز دیے گئے، میراتھن ریسز ہوئیں، سائیکلنگ اب فیمیلز وہاں پہ کرتی ہیں، کنسرٹس ہونا شروع ہو گئے ہیں، سنیماز کھل گئے وہاں پر. تو یہ ساری چیزیں لگتا ایسا ہے کہ یہ کچھ مطلب سگنلز ہیں کہ یہ چیزیں اب جو ہم بات کریں جس کے حوالے سے، وہ اسرائیل ہو یا کوئی اور چیزیں ہوں، تو وہ میرا خیال ہے وہ چیزوں کو اوپن کریں گے. جس طرح دبئی، کویت میں آپ لوگ جاتے ہیں، ہم لوگ جاتے ہیں، قطر میں ہم لوگ جاتے ہیں، تو مطلب وہاں پہ اس کلبز بھی ہیں وہاں پہ، اور بہت اچھی اچھی مسجدیں بھی ہیں، اور اب تو مندر بھی موجود ہے دبئی کے اندر. تو ہر کسی کو اپنی ہے، مطلب جس ریلیجن کو فالو کرتا ہے تو وہ جا کے اپنے مطلب اگر اس ورشپ پلیس میں جانا چاہتا ہے، مسلمان مسجد میں جائے، ہندو مندر میں جائے، کرسچین جو ہے اپنے چرچ میں جائے، تو سب کو اپنی اپنی اپرچونٹیز ملتی ہے اور بڑا اچھا بھی لگتا ہے یہ چیز. تو اب دیکھتے ہیں کہ سعودیہ کب یہ کرتا ہے، اور سعودیہ اگر جب کرتا ہے تو ویسے جلد لگ رہا ہے اور کافی جلدی یہ چیز ہونے کو ہے. اور محمد بن سلمان میرا خیال اس چیز کو کریں گے بھی، اور جیسے ہی کریں گے تو اس کے بعد پھر پاکستان تو
اس سے انکار کر نہیں سکتا، کیونکہ بڑا بھائی کہتا ہے سعودی عربیہ کو اپنا، تو میرے خیال سے وہ بھی اس کو ایکسیپٹ کر دے گا. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اور میں تو کہتا ہوں جلد سے جلد سعودی عربیہ کر لیں کہ اس کے ساتھ پھر پاکستان بھی یہ کر لیں، اور یہ جو یہ والا ڈسپیوٹ ہے کم از کم یہ ختم ہو جائے. تھینک یو ویری مچ.